شہباز شریف کے صاحبزادے سلمان شہباز کا کہنا ہے کہ شہباز شریف نے اپنے بھائی نواز کو جیل سے نکال لیا۔ سلیکٹڈ نے جیل میں سے ٹی وی اور اے سی اتارنے تھے، کسی ڈیل اور ڈھیل کی ضرورت نہیں، ہمارے لیے رب ہی کافی ہے۔ سوشل میڈیا ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے بیان میں سلمان شہباز نے کہا کہ کسی ڈیل اور ڈھیل کی ضرورت نہیں، ہمارے لیے رب کافی ہے۔ شہباز شریف نے اپنے بھائی کو وہاں سے نکال لیا جہاں سے سلیکٹڈ نے ٹی وی اور اے سی اتارے تھے۔ انہوں نے کہا کہ اب بھی حمزہ شہباز، شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل، رانا ثناء اللہ، سعد رفیق اور یوسف عباس سب جیل میں ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف کو بیرون ملک بھیجنے کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ شریف فیملی کی جانب سے لندن میں دو ڈاکٹر سے رابطہ کیا گیا اور ہارلے اسٹریٹ کلینک میں پیر کے لیے اپائنٹمنٹ بھی لے لیا گیا ہے۔